واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، جو کچھ تم چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو اللہ جل جلالہ جانتے ہیں۔ واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، آپ سمندر میں ہو، صحرا میں ہو، جانور کیا ہے یا نہیں کیا، تین چار حاجی صاحب مل گئے ہیں اور کوئی بھی نہیں ہے، کسی کو پتہ ہے یا نہیں ہے، واللہ بکل شیء علیم اوپر آیا تھا، واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون ادھر آیا ہے، صفات حکم بھی دے رہا ہے، حکم پر عمل کے لیے درکار ایمان بھی مہیا کر رہا ہے۔ قل لا یستوی الخبیث والطیب، اب یہ ہے کہ کوئی چیز، گناہ جو ہے وہ اور نیکی آپس میں برابر نہیں ہو سکتے، کبھی بھی نہیں ہو سکتے۔ اب یہ ہے کہ اگر گناہ بڑھ جائے اور کثرت ہو جائے، لوگ اس کو اچھا جاننا شروع کر دیں، تب بھی گناہ گناہ ہوگا۔ بے پردگی بڑھ چکی ہے، لوگ کہتے ہیں یہ اچھی چیز ہے معاشرے کی، وہ نہیں، اللہ پاک نے فرمایا نہیں، لا یستوی الخبیث والطیب، گناہ اور صاحب گناہ آپس میں کبھی بہتر چیز اور بری چیز نہیں ہو سکتی۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، ناپاکی کی کثرت تمہیں اگرچہ بھلی اور بہترین لگے، فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، سو ڈرو اے عقل والو تاکہ تمہیں فلاح کو پہنچے۔ اب یا اولی الالباب یہاں پر خطاب ہوتا ہے نا، وہاں پر باریکیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں،